बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। रोज़ाना सिर्फ 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ने से आपकी ज़िंदगी के अंदर 5 बड़े फ़ायदे हैरान कुन आपको मिलते हैं। अगर आप 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ने की आदत बना लेते हैं, अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से अगर 5 मिनट भी निकाल लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी की तकदीर बदल सकती है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी इबादत की, एक ऐसे अमल की कि जिस पर इतना वक्त नहीं लगता, और अगर जो लोग इस मामूल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं फिर उनकी तकदीरें बदल जाती हैं। और ये अमल अगर करने से पहले आप सिर्फ 5 मिनट भी निकाल लेते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर तो फिर देखें कि आपकी पूरी ज़िंदगी का नक्शा बदल सकता है। लेकिन ये फैज़, ये मुअज्ज़े, ये करामतें उन्हीं की ज़िंदगी के अंदर रोनुमा होते हैं जिनके यकीन पुख्ता होते हैं। अमल कोई भी हो, चाहे कोई भी वजीफ़ा हो, कोई भी विर्द, कोई भी ज़िक्र जब आप करते हैं तो उसके लिए आपकी खलूस नीयत का होना और साथ आपका तवक्कुल, भरोसा और यकीन का होना बहुत ज़रूरी है। और आज हम बात कर रहे हैं कि अगर आप अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी से सिर्फ 5 मिनट, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 मिनट अगर निकाल लेते हैं हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए और उन्हें याद करने के लिए, और याद का दूसरा नाम दरूद पाक की कसरत है। अगर आप हजूर को याद करते हैं, 5 मिनट भी आप याद कर लेते हैं ना, और वो 5 मिनट इतनी तवज्जो, यकसुई और अदब के साथ, ताज़ीम के साथ अगर आप उस वक्त को पढ़ लेते हैं, दरूद पाक उस टाइम में पढ़ लेते हैं, तो फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर 5 बड़े फ़ायदे तो उसी वक्त आपको मिलना शुरू हो जाते हैं, फिलफोर मिलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि महसूस करने वाला दिल होना बहुत ज़रूरी है, और वो बातिन की आँख जिससे आप वो बड़े फ़ायदे अपनी ज़िंदगी के अंदर देख सकें। अब अगर रोज़ाना आप 100 बार दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो 5 हैरान कुन फ़ायदे भला आपको क्या मिलते हैं, ज़रा ये समझिएगा। और ये फ़ायदे, ये फ़जीलतें, ये बरकतें दरूद पाक की आपके साथ बयान करने का मकसद सिर्फ़ इतना है कि आपको दरूद शरीफ की जो मोहब्बत है, जो शौक़ है, जो लगन है, वो आपको दिलों में पैदा की जा सके, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद और उनकी मोहब्बत और उनकी निस्बत से जुड़ सकें। पहला सबसे बड़ा फ़ायदा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से लेते हैं कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है कि जो मुझ पर 1 मरतबा दरूद भेजता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 दर्जे बुलंद फरमा देता है और उसके 10 गुनाह मिटा देता है। तो सोचें, सबसे पहला फ़ायदा, सिर्फ 1 मरतबा अगर आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो सोचें ज़रा, आप तसव्वुर कीजिए कि 10 रहमतें भी नाजिल, 10 दर्जे भी बुलंद और 10 गुनाह भी मिट जाते हैं। तो पहला फ़ायदा ही ये है कि गुनाहों की माफ़ी मिलना आपको शुरू हो जाती है। हमारी ज़िंदगी के अंदर 100 किस्म की ऐसी ख़ताएँ सरज़द हमसे हो जाती हैं, हमसे गलतियाँ हो जाती हैं, ख़ताएँ हो जाती हैं, जाने अनजाने में नादानियाँ हो जाती हैं। तो अगर आप 100 मरतबा भी दरूद पाक पढ़ लेते हैं ना रोज़ाना, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी गुनाहों से आपकी ज़रूर खलासी होती चली जाएगी। ये चीज़ बहुत अहम है बहैसियत मुसलमान हमारे लिए कि अगर हम चाहें ताकि हमारा नामा अमाल जो है वो गुनाहों से महफूज रह सके, तो दरूद पाक पढ़ने से पहला फ़ायदा गुनाहों की मुआफ़ी है, दर्जे बुलंद हो जाते हैं, रहमतें नाजिल होना शुरू हो जाती हैं। अब अगर कोई 100 से ज़्यादा भी पढ़ता है, हज़ारों की तादाद में जो पढ़ते हैं, वो तो फिर बहुत ही कमाल करते हैं ना। वो तो उन लोगों का तो मुकाम ही अलग है जो लोग हज़ारों की तादाद में दरूद शरीफ से अपनी मोहब्बत की हाज़िरी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में लगवाते हैं, उनका मकाम ही अलग है। लेकिन हम चूँकि बात कर रहे हैं आगाज़ की, जब आप दरूद पाक पढ़ने का आगाज़ करते हैं और 100 मरतबा भी रोज़ाना पढ़ते हैं तो फिर ये फ़ायदे आपको मिलना शुरू हो जाते हैं। दूसरा बड़ा फ़ायदा, दिल का सुकून। ये वो फ़ायदा, ये वो नेमत, ये वो दौलत कायनात की जो बड़ी मुश्किल से लोगों को मिलती है, और मिलती उन्हीं को है जो अल्लाह के ज़िक्र से अपने दिलों को आबाद रखते हैं।
دل کا سکون بہت بڑی دولت ہے اور کائنات کا امیر ترین شخص ہی وہی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں، میری ذاتی یہ رائے ہے کہ کائنات کا امیر ترین شخص وہ ہے جس کے پاس سکون کی دولت ہے. اگر دل پریشان ہے، نیند نہیں آتی، بے چینی ہے اور گھبراہٹ ہے، بے چینی ختم نہیں ہوتی، تو درود شریف ایک روحانی دوا ہے. یہ دل کو سکون دیتا ہے جیسے اندر ایک روشنی جل گئی ہو. یہ دوسرا بڑا فائدہ، اگر آپ اپنا قلب مطمئن کرنا چاہتے ہیں، حالات جیسے بھی ہوں آپ کا اندر مطمئن ہونا بہت ضروری ہے. اور اگر دل کو سکون دینا چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت اور اس کے محبوب کا ذکر کرنا شروع کر دیں. انشاءاللہ تعالی دل کا سکون آپ کو میسر ہونا شروع ہو جائے گا. یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے صرف 100 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھنے سے. تیسرا بڑا فائدہ، رزق میں برکت شروع ہو جاتی ہے. جب آپ آغاز کرتے ہیں نا درود پاک سے، آپ اپنا دل لگانا شروع کرتے ہیں، اور یہ آغاز اگر آپ 100 مرتبہ بھی روزانہ درود پاک پڑھنے سے شروع کرتے ہیں تو پھر آہستہ آہستہ آپ کے رزق میں وسعت، کشادگی اور برکت آنا شروع ہو جاتی ہے. کئی لوگ محنت کے باوجود تنگی کا شکار رہتے ہیں، یہ آپ نے اپنے ارد گرد مشاہدہ کیا ہوگا. لیکن درود شریف رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، اور جتنا بھی رزق آپ کو میسر کیا جاتا ہے اس میں اس قدر برکت عطا کر دی جاتی ہے کہ وہ کم بھی بہت ہو جاتا ہے آپ کے لیے، بلکہ کم بھی آپ کو زیادہ لگنے لگتا ہے، اور اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے. لیکن وہ جو 100 مرتبہ آپ نے روزانہ درود شریف پڑھنا ہے نا، اس میں اخلاص ہونا بہت ضروری ہے. آپ کی نیت کا مخلص ہونا بہت ضروری ہے. وہ جو 5 منٹ آپ نے اپنی مصروف زندگی سے نکالنے ہیں نا، اس میں جتنی توجہ، جتنی یکسوئی، جتنا ادب ہوگا، جتنی تعظیم ہوگی، جتنا آپ محبت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کریں گے نا، یہ چیزیں پھر اسی وقت آپ کو اپنی زندگی میں محسوس ہونا شروع ہو جائیں گی. چوتھا بڑا فائدہ، روزانہ درود شریف 100 مرتبہ پڑھنے سے مشکلات سے حفاظت شروع ہو جاتی ہے. درود شریف ایک ڈھال ہے، یہ آپ کو نظر بد، وسوسوں اور اچانک آنے والی مصیبتوں سے بچاتا ہے. یہ بات کبھی اپنی زندگی کے اندر غور کر کے دیکھیے گا کہ جب آپ روزانہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، چاہے 100 مرتبہ سے ہی آپ نے آغاز کیوں نہ کیا ہو، اور اس سے پھر جتنا آگے آپ مرضی اپنی تعداد کو بڑھا لیں، تو مشکلات سے آپ کو ضرور حفاظت مل جاتی ہے. اللہ پاک آپ کو چھوٹی چھوٹی مصیبتوں سے بچا لیتا ہے جن پر ہمارا کبھی غور اتنا ہوتا نہیں ہے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کرنے والے کو مشکلات سے بچا لیتا ہے، اس کے لیے مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے. تو یہ فائدہ بھی آپ کو ملنا شروع ہو جاتا ہے جب آپ ایک چھوٹا سا آغاز شروع کرتے ہیں درود پاک پڑھنے کا، یعنی 100 مرتبہ روزانہ اگر آپ درود پاک پڑھ لیتے ہیں. پانچواں بڑا فائدہ، دعاؤں کی قبولیت میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ بڑا ایک اہم نکتہ ہے. جب آپ 100 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں روزانہ 5 منٹ نکال کے، تو اللہ پاک آپ کی دعائیں قبول کرنا شروع کر لیتا. پھر آپ سوچتے چلے جاتے ہیں اور وہ ہوتا چلا جاتا ہے، کیونکہ آپ کی نیت صاف ہے. آپ کی نیت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا اظہار ہے درود پاک پڑھنا، تو اللہ پاک پھر آپ کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. پھر آپ کی زبان پر کوئی بھی خواہش آتی ہے نا، کوئی بھی حاجت آتی ہے، تو اللہ پاک اس کو قبول کرتا ہے. یہ بہت بڑا انعام ہے بحیثیت امتی کے لیے، بحیثیت مسلمان کے لیے، کہ جب وہ درود پاک پڑھنا شروع کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی زبان پر آئی ہوئی ہر بات کو قبول فرماتا ہے. تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ یہ 5 فائدے تو آپ کو فی الفور ملنا شروع ہو جائیں، آپ کو اپنی زندگی کے اندر محسوس ہو، تو پھر روزانہ 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں. اور جو اس سے زیادہ پڑھتے ہیں پھر وہ تو کمال کرتے ہیں. میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ جو ہزاروں کی تعداد میں پڑھتے ہیں درود پاک، ان کا مقام ہی الگ ہے، وہ الگ چنے ہوئے لوگ ہیں، ان کا فیصلہ عرش بری پر ہوتا ہے. لیکن جب آپ 100 مرتبہ بھی درود پاک پڑھنا شروع کریں گے، عادت بنانا شروع کریں گے، اپنا معمول بنانا شروع کریں گے، تو اللہ پاک آپ کی اس تعداد میں ضرور اضافہ فرمائے گا، اور آپ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی طرف آپ کا دل جو ہے وہ ضرور انشاءاللہ تعالی مائل ہوگا. لیکن آغاز تو کیجئے، 100 مرتبہ درود پاک پڑھنے کا آغاز شروع تو کیجئے. اللہ پاک آپ پر اپنی اتنی رحمتیں نازل فرمائے گا جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں.
تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کیا ہوگا آپ کی دید کی لذت کا عالم، دیوانوں نے اب تک صرف نام محمد سن رکھا ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔